नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन नाज़रात, सामीन सामियात, आजकल चूँकि नादानी का दौर है, गफलत का दौर है, लोगों को और कोई ज़ात नज़र नहीं आती। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पर इतराज़ करते हैं, कहते हैं जी तुम कहते हो कि उनका दीदार जो है बेदारी की हालत में हो जाता है, तो ये कैसे हो जाता है? एक हस्ती हैं और इतनी बड़ी कायनात है, कहाँ कहाँ जो है वो दीदार होता है, तो और कैसे मुमकिन है? इतनी मुसाफत पर एक बंदा पाकिस्तान में है, कनाडा में है, एक पाकिस्तान में है, जर्मनी यूके में है, तो कहाँ कहाँ उनका दीदार कैसे कैसे मुमकिन है? तो देखें, असल बात यह है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब चाहता है, जिस बंदे को हुज़ूर की दीदार के काबिल समझता है, उसको सरकार का दीदार करा देता है। हज़रत अबुल अब्बास मरसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ऐसे आशिक़ रसूल हैं, फरमाते हैं कि लौ अजब अन्नी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरफ़त आयनिन मा अदत्तु नफ़्सी मिनल मुस्लिमीन। आप फरमाते हैं जिस दिन सरकार का दीदार मुझे नहीं होता, उस दिन मैं अपने आप को मुसलमानों की जमात से निकाल लेता हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब चाहें जहाँ चाहें अपने रोज़ा अक़दस से जहाँ चाहें वो रब जिधर आपको चाहे वहाँ पहुँचा दे और अपने ग़ुलाम को आप दीदार करा दें। और फिर ये भी रवायत में मौजूद है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, मर रआनी फ़िल मनामी फसयरानी फ़िल यक़ज़ा। फरमाया जिसने मुझे ख्वाब में देख लिया, अनकरीब वो बेदारी में भी मेरा दीदार करेगा। तो ज़ाहिर बात है, हुज़ूर का फरमान है, हुज़ूर के फरमान पर यकीन है। हुज़ूर की ज़ुबान से जो भी जुमला निकला है, मा यख़रुजु मिन्हु इल्ला हक़, जमाल की हालत में निकला या जलाल की हालत में कोई भी जुमला, कोई भी मलफूज़ नबुव्वत है, वो हक़ सच है। तो सरकार ने फरमाया, और ऐसा दीदार कई आशिकों को बेदारी की हालत में होता है। अल्लामा अब्दुर्रहमान जामी जैसी हस्तियों को हुआ, आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत अलमदार इश्क़ रिसालत फ़ना फ़िर रसूल इमाम अहमद रज़ा ख़ान साहब जैसी हस्तियों को, और कई और इस तरह के उशाक़ हैं लातादाद, जिनको सरकार ने ज़हरी हालत में अपने दीदार से नवाजा। ये कि एक वजूद एक वक्त में कैसे कहाँ कहाँ पहुँच सकता है। तो अगर ये मूसा अलैहिस्सलाम का वजूद ऐसा हो सकता है, जो हुज़ूर या लैतनी कुन्तु मिन उम्मति मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमन्ना करते रहे कि मौला काश मुझे नबी बनाने के बजाय हुज़ूर का आखिरुज़्ज़मान नबी का मुझे उम्मती बना देता तो बेहतर है। अगर मूसा अलैहिस्सलाम के लिए ये मानने के लिए सारे तैयार हैं कि हुज़ूर मेराज पर जा रहे हैं, फरमा रहे तो मूसा वह कायम युसल्ली फ़ी क़ब्रिही, सरकार ने फरमाया कि मैंने मूसा अलैहिस्सलाम को देखा वो अपनी कब्र में खड़े होकर नमाज़ पढ़ रहे हैं। और फिर बैतुल मक़दस में फिर उसके हुज़ूर की इक़्तिदा में उन्होंने नमाज़ पढ़ी, और फिर हुज़ूर वापस जब तशरीफ़ ला रहे हैं तो वहाँ ऊपर जो है वो मुलाकात होती है। इसका मतलब मूसा अलैहिस्सलाम आने वाहिद में एक वक्त में मतलब है कि कहाँ कहाँ पहुँच गए, कभी कब्र में हैं और कभी यानी आलम बरज़ख, आलम दुनिया जी, और आलम उक़बा। कभी तो आप कब्र में हैं और कभी तो आप हुज़ूर के इक़्तिदा में नमाज़ पढ़ रहे हैं और कभी आप जो है वो ऊपर हैं। तो ये जब मूसा अलैहिस्सलाम के लिए मुमकिन है, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए बदरजा औला मुमकिन ही नहीं बल्कि जायज़ है, और ऐसे हुआ है और ऐसे साबित है। नंबर 2, एक शैतान है, सब मानते हैं और पूरी दुनिया को गुमराह करने की कोशिश करता है, कभी कहाँ कभी कहाँ कभी कहाँ पहुँचा होता है। अगर गुमराही की ताकत ये कर सकती है, तो सरकार तो हिदायत की ताकत है। हुज़ूर हर कब्र में आते हैं, और जो ग़ुलाम फ़ौत होता है हुज़ूर कब्र में तशरीफ़ लाते हैं। मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़र रजुल, कहा जाता है इस हस्ती के बारे में तू क्या कहता था जी। तो ये बिल्कुल जो है मुमकिन है। एक सूरज है, एक सिराजम मुनीरा है, पूरी कायनात को रोशन व मुनव्वर कर रहा है। तो सरकार भी तो एक आफ्ताब नबुव्वत है, पूरी कायनात को रोशन व मुनव्वर कर रहे हैं, तो फिर सरकार का बेदारी की हालत में दीदार क्यों नहीं हो सकता? देखें, हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम जो फ़रिश्तों की रूह कब्ज़ करते हैं,
ان سے کہا گیا کہ ایک بندہ منتہائے مشرق میں رہتا ہے، ایک بندہ منتہائے مغرب میں رہتا ہے، یعنی ایک بندہ مشرق کے آخری کونے میں رہتا ہے اور ایک بندہ مغرب کے آخری کونے میں رہتا ہے۔ جب آپ نے روح قبض کرنی ہوتی ہے بیک وقت دونوں کی، تو آپ کیسے کہاں پہنچ جاتے ہیں؟ تو اسرائیل علیہ السلام نے آگے سے یہ کہا کہ میں کیسے پہنچتا ہوں؟ تو ایسے جیسے کھانے کا پیالہ سامنے ہو، تو کہا کہ ساری زمین میرے سامنے یوں لپیٹ دی جاتی ہے جیسے کھانے کا پیالہ ہو، جب بندہ چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے اس کھانے کو ایزی طریقے سے آسانی کے ساتھ کھا سکتا ہے۔ تو اسی طریقے سے جب میں نے روح قبض کرنی ہو، ایک بے شک مشرق کے آخری کونے میں ہو، ایک مغرب کے آخری کونے میں ہو، جب میں روح قبض کرتا ہوں تو ساری زمین میرے لیے سمیٹ دی جاتی ہے اور میں اسی وقت روح جو ہے وہ قبض کر سکتا ہوں۔ اگر اسرائیل ایسا کر سکتے ہیں تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام بدرجہ اولا اپنے غلاموں کو اپنے دیدار سے جب چاہیں جہاں چاہیں اللہ کے حکم سے جو ہے وہ اپنے غلاموں کو دیدار سے مشرف کر سکتے ہیں۔ اور علامہ نبہانی نے جواہر البحار کے اندر یہ بات بھی لکھی، آپ فرماتے ہیں کہ ایک عالم علوی ہے، ایک عالم سفلی ہے، جی جو بھی جہان ہے، عالم علوی ہو یا عالم سفلی ہو، دونوں جہان جو ہیں ان پر جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ اسرائیل کا کنٹرول ہے۔ تو جب اسرائیل حضور کے غلام ہیں، کیونکہ آپ فرماتے ہیں ارسلت الی الخلق کافہ، مجھے اللہ نے پوری کائنات کے لیے نبی بنا کر بھیجا، انی رسول اللہ علیکم جمیعا، فرمایا میں سب کے سب مخلوق کا کیا ہوں؟ نبی ہوں۔ تو جب اسرائیل کو اتنی طاقت حاصل ہے تو پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بدرجہ اولا اللہ کریم نے اس طاقت سے جو ہے وہ نوازا ہے۔ تو ظاہر بات ہے کہ جب اسرائیل یہ کام کر سکتے ہیں تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب چاہیں اپنے غلاموں کی خبر گیری کر سکتے ہیں، جہاں چاہیں وہاں ان کو اپنی جو ہے وہ دیدار سے مشرف جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جو دیدار ہے، مرانی فقد رأى الحق، وہ فرماتا ہے جس نے جو ہے وہ مرانی فقد رأى الحق، سرکار فرماتے ہیں کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا، مرانی لم تمسسہ النار ابدا، فرمایا جس نے میرا دیدار کر لیا اسے کبھی جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی۔ تو حضور کے تو عاشق بے شمار ہیں، بے شمار کثیر تعداد میں حضور کے عشاق ہیں، کائنات میں کہاں حضور کے دیدار سے مشرف ہو رہے ہیں۔ جو ہے حضور کا دیدار ایک بہت بڑی دنیا کی نعمت عظمیٰ ہے، جس کو حضور کا دیدار ہو جاتا ہے اس پر جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا اگر حضور کے غلام حضرت غوث اعظم کو مرید کہے جی آپ نے میرے ہاں افطاری کرنی ہے، وہ وہاں چلا جائے، جی وہ مرید آپ کو کہے آپ تصدیق فرما دیں کہ میں کروں گا افطاری تمہارے گھر، دوسرا ہے تیسرا ہے 70 مریدین کہتے ہیں اور ہر ایک بتاتا ہے ماہ رمضان میں کہ حضور غوث پاک نے آج ہمارے گھر افطاری کی ہے۔ اگر غلاموں کی یہ شان ہے تو پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا عالم ہوگا، اس سے آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں۔ اور میں آخری حدیث عرض کرتا ہوں، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاروق اعظم کے متعلق بڑی مشہور روایت ہے، آپ سبھی حضرات نے بار بار علماء سے سنی ہے، اس کو آپ جانتے پہچانتے ہیں کہ حضور نے صدقے کا حکم دیا، حضرت ابو بکر صدیق نے بھی کیا، حضرت فاروق اعظم نے کیا۔ حضرت فاروق اعظم گھر کا آدھا مال لائے اور آدھا جو ہے وہ گھر چھوڑ آئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ سب کیا لائے ہیں؟ کہا جی سب کچھ سوئی کا صفایا کر کے بھی لے کے آئے ہوں۔ فرمایا گھر میں کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ کہا بقیت لحم اللہ و رسولہ، گھر میں اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کے آئے ہوں۔ حالانکہ اللہ کے رسول اعظم سے مکالمہ ہو رہا ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گفتگو ادھر ہو رہی ہے، لیکن ان کا عقیدہ یہ ہے کہ میرے آقا اگر یہاں ہیں تو وہاں بھی روحانی تصرفات کر سکتے ہیں۔ اس لیے کہا گیا اگر تم کسی ویران گھر میں چلے جاتے ہو جو بالکل آباد نہیں ہے، دروازہ کھولو تو یوں کہو السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لأن روحہ موجود فی بیوت اہل الاسلام، اس لیے کہ ملا علی قاری فرماتے ہیں کہ یہ سلام کرو حضور کو، کیونکہ حضور کی روح انور مسلمانوں کے گھروں میں موجود ہے۔ اللہ کریم سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، یقیناً آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں۔ میرے گھر میں بھی ہو جائے، ہم سب کے گھر میں ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔